अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दुनिया में मुख्तलिफ सोसाइटीज़ हैं जो मुख्तलिफ कल्चर्स और अखलाकियात की मालिक हैं। साइंस और टेक्नोलॉजी की वजह से दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन चुकी है। अब हम एक दूसरे के साथ आसानी से बातचीत कर सकते हैं और दूसरों के कल्चर से वाकिफ हो सकते हैं, और इसी की बेस पर हम उन कल्चर्स और अकायद को अपनाते या रिजेक्ट करते हैं। ऐसी बहुत सी रिवायात हैं जो यूरोप में मौजूद हैं और पाकिस्तानी उनको फॉलो करते हैं, लेकिन एग्जैक्टली वेस्टर्न्स की तरह नहीं, थोड़ा अपने स्टाइल में। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो हमने मगरबी ममालिक से मुतासिर होकर इख्तियार की हैं। उनमें से एक वैलेंटाइन डे बहुत अहमियत रखता है और हमारी मॉडर्न जनरेशन में इसको काफ़ी पसंद किया जाता है। लेकिन इसकी आमद से बहुत से मसाइल भी पैदा हुए हैं जिन पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। वैलेंटाइन डे की हकीकत और हमारे मुआशरे पर इसके असरात, ख़ास तौर पर पाकिस्तानी नौजवान नस्ल पर किस तरह असरअंदाज हो रहे हैं, इन सब पर बात करने के लिए हम अपने आज के मेहमान से आपकी मुलाकात करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके? वालेकुम सलाम। अल्लाह का शुक्र है। वैलेंटाइन डे की क्या हकीकत है और तारीख हमें इसके बारे में क्या बताती है? वैलेंटाइन डे सदियों पहले एक यूरोपियन सेंट वैलेंटाइन की याद में मनाया जाता है, जिसे उस वक्त की मकामी हुकूमत ने मौत की सजा सुनाई थी। उसका जुर्म ये था कि उसने फौजियों की सीक्रेटली शादी में मदद की थी, जब उन्हें इजाजत नहीं थी, और उसने अपने फांसी के दौरान जेलर की बेटी को एक खत भी लिखा था, जिसमें उसने अपनी मोहब्बत का इजहार किया था, और उस खत में योर वैलेंटाइन लिखा था। पाकिस्तान में वैलेंटाइन डे का वजूद कब रूनुमा हुआ और क्या इससे हमारी न्यू जनरेशन को कोई खतरा लाहक है? वैलेंटाइन डे पाकिस्तान में 1990 के आखिर में रेडियो और टेलीविजन प्रोग्राम्स के जरिए इंट्रोड्यूस कराया गया था। पाकिस्तान एक मुस्लिम मुल्क है, इसी वजह से हमारे मुआशरे में पहले तो वैलेंटाइन डे का तस्वुर को मुस्तरद कर दिया था, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ मीडिया ने इसको इतना हाईलाइट किया कि अब ये पाकिस्तान के वक़ार के लिए एक संगीन खतरा बन गया है। इसकी वजह से पाकिस्तान की नौजवान नस्ल में जिनसी बुराई का जुनून बढ़ रहा है। पाकिस्तान में पिछली चंद दहाइयों से ये मसला तेजी से बढ़ रहा है और नौजवान नस्ल में एक वायरस की तरह फैल गया है। पाकिस्तान में वैलेंटाइन डे मनाने पर पाबंदी और ममानियत क्यों है? पाकिस्तान एक इस्लामिक कंट्री है और हमारा दीन हमें बेहयाई से रोकता है। मीडिया और कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज की वजह से मुस्लिम दुनिया, खासतौर पर साउथ एशियन रीजन में अज़दवाजी ताल्लुकात को खासा नुकसान पहुंचाया गया है। पाकिस्तान में ये गुज़श्ता चंद दहाइयों से एक संगीन मसला बन गया है। इस दिन को प्रमोट करने के बहुत से तरीके हैं, जिसमें सबसे नुमाया हमारा सोशल मीडिया और बॉलीवुड इंडस्ट्री है, जहां बेहयाई बहुत आम है। वैलेंटाइन डे को मनाना बेहयाई क्यों समझा जाता है? जैसे कि तारीख हमें बताती है कि ये बेहयाई का एक अमल था, जो एक नोबेल क्लास के आदमी सेंट वैलेंटाइन ने किया था। एक सेंट यानी होली पर्सन, जिसे गैर अज़दवाजी ताल्लुकात के जुर्म में पकड़ा गया था और इसके गुनाह के लिए उसे फांसी दी गई थी। इसकी मौत के बाद भी 2 सदियों तक इस दिन की कोई अहमियत नहीं थी, क्योंकि क्रिश्चियनिटी में भी बेहयाई को गुनाह समझा जाता था। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ साइंस एंड टेक्नोलॉजी की तरक्की के साथ एक प्रोपेगेंडा शुरू हुआ, जिसने इस दिन को उन मोहब्बत करने वालों की याद का दिन बनाना शुरू कर दिया, जो उस दिन अपनी जान से हाथ धो बैठे थे। पाकिस्तान में बहुत से लोग हैं जो वैलेंटाइन को सही समझते हैं और इसको मनाने के बहुत से काबिल कबूल रीजंस फराहम करते हैं। पाकिस्तान में वैलेंटाइन डे मनाने के हवाले से 2 तबकात मौजूद हैं। पहला तबका जो इसे कबूल करता है, उनमें हमारी नौजवान नस्ल शामिल है, जो सही और गलत का फैसला करने के लिए अभी फुली मैच्योर नहीं है। और दूसरे वो ताजिर हजरात जो अपनी शॉप्स और स्टॉल को मुख्तलिफ वैलेंटाइन के अशिया, जैसे फूलों, टेडी बियर्स, बलून्स, कार्ड्स, चॉकलेट, शायरी की रोमांटिक बुक्स और मुख्तलिफ किस्म के दीगर जेवरात की फरोख्त करते हैं, ताकि उनके कारोबार में इजाफा हो। वैलेंटाइन डे कारोबारी अफराद के लिए कमाई का एक बेहतरीन टाइम होता है। अगर ये हमारी मुआशी तरक्की और न्यू जनरेशन के लिए खुशी का बाइस है, तो फिर इसे इतना मायूब क्यों समझा जाता है? पाकिस्तान में वैलेंटाइन डे भी अब ईद और न्यू ईयर की तरह जोश खरोश से मनाया जाता है, और जो लोग वैलेंटाइन डे को मुस्तरद करते हैं, इन्हें बैकवर्ड्स और पुराने ख्यालात के लोग समझा जाता है। पाकिस्तान के ज्यादातर लोगों ने इस दिन को अपना मान लिया है, लेकिन इस दिन से पैदा होने वाली फहाशी और मसाइल की वजह से हमारे बड़े और समझदार लोगों ने इस पर एहतजाज शुरू कर दिए हैं, क्योंकि लोग अब वैलेंटाइन डे के बाद के असरात का सामना कर रहे हैं, जो उनकी नई नस्ल के लिए बहुत मुश्किलात पैदा कर रहा है। पाकिस्तान में कुछ लोग इस दिन की हिमायत करते हुए ये दलील देते हैं कि ये ज़रूरी नहीं कि हर कोई उसे मनफी अंदाज में मनाए। इसे नौजवान लड़के और लड़कियों को मोहब्बत के इजहार के अलावा अपनी शरीक हयात से मोहब्बत का इजहार करके या अपने वालिदैन से मोहब्बत का इजहार करके भी मना सकते हैं।
ان جیسے لوگوں کے لیے ایک بات واضح ہونی چاہیے کہ بطور مسلمان ہمیں اپنے والدین یا شریک حیات سے پیار اور محبت کا اظہار کرنے کے لیے کسی مخصوص وقت یا دن کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم روزانہ کی بنیاد پر اپنے اہل خانہ کو وقت دیتے ہیں۔ ہمیں اپنی ثقافت میں ماں باپ کے لیے کسی دن کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ہم اپنے والدین کو اپنے سے دور جانے ہی نہیں دیتے، اور اس سالانہ تہوار کی بجائے روزانہ کی بنیاد پر اپنے والدین اور دیگر قریبی رشتہ داروں کے ساتھ محبت کا اظہار کرتے ہیں۔ کیا ہمارا میڈیا بھی ویلنٹائن ڈے کے نیگیٹو ایسپیکٹ سے قطع نظر ہو کر اس کو پروموٹ کر رہا ہے اور نوجوانوں میں محبت کے نام پر غیر اخلاقی تعلق کو فروغ دے رہا ہے؟ جی ہاں، پاکستانی میڈیا ہماری عوام میں اس رجحان کو فروغ دینے کے لیے مختلف پروگرامز اور مارننگ شوز کروا کر اسے بھرپور طریقے سے فروغ دے رہا ہے۔ وہ اس دن کو لوگوں کے لیے میموریبل بنانے کے لیے محبت کے ٹاپکس پر ٹیلی فلم بھی لے کر آتے ہیں۔ پاکستان کے تمام بڑے شہروں میں بازار کھلونے، کارڈز، پھول اور اس طرح کے دیگر تحائف سے بھرے ہوئے ہیں۔ یہاں تک کہ پاکستان کی ناخواندہ آبادی بھی اس دن کے اسپرٹ سے واقف ہے اور وہ آسانی سے اس سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ اور ہاں، ویلنٹائن ڈے پر تو ہر شے لال ہی لال نظر آ رہی ہوتی ہے۔ جی ہاں، دکاندار بھی خاص طور پر سرخ گلاب کے پھول ضرور رکھتے ہیں، اور کچھ دکاندار تو کئی دن پہلے سے اپنے فریزرز میں خوشبودار گلابوں کا ذخیرہ کرنا شروع کر دیتے ہیں تاکہ ویلنٹائن ڈے کے دن پھولوں کی قلت کے سر درد سے بچا جا سکے۔ ریڈ کلر کی ڈریسز کی بھی اس دن خاص ڈیمانڈ ہوتی ہے۔ چاکلیٹس بھی اس دن فروخت ہونے والی بڑی پروڈکٹ میں سے ایک ہے، اور کمپنیز بھی دل کی شیپس میں چاکلیٹس بناتی ہے تاکہ اسے زیادہ سے زیادہ فروخت کیا جا سکے، کیونکہ جو لوگ ویلنٹائن ڈے کو اپنے کسی خاص شخص کے لیے خریداری کرنا چاہتے ہیں قیمت پر بحث نہیں کرتے، اور دکاندار ان سے اپنی مرضی کی قیمت وصول کرتے ہیں۔ ہر سال ویلنٹائن ڈے پر نوجوان اپنی محبت کا اظہار کرتا ہے اور مختلف تحائف کرتے ہیں۔ ویلنٹائن ڈے کی کون کون سے پازیٹیو اور نیگیٹو پہلو ہیں؟ ویلنٹائن ڈے اگر پازیٹیو وے میں دیکھا جائے تو یہ محبت اور پیار کے اظہار کے لیے موقع فراہم کرتا ہے۔ کپلز اس دن ایک دوسرے کو تحفے دیتے ہیں، تعلقات کو مضبوط بنانے اور اپنی حسین یادیں سمیٹتے ہیں۔ ویلنٹائن ڈے کاروبار میں اضافے کے مواقع پیدا کرتا ہے، جن میں ریٹیل، ہاسپٹیلٹی اور انٹرٹینمنٹ شامل ہیں۔ تاہم اس کی وجہ سے نوجوان نسل پر منفی اثرات کے بارے میں بھی خدشات پیدا ہوتے ہیں۔ سوشل میڈیا ہماری نوجوان نسل کو رومانوی تعلقات سے ہم آہنگ کرنے اور نت نئے طریقوں سے اس کا اظہار کرنے کا باعث بن رہا ہے۔ ویلنٹائن ڈے پر محبت کا غیر حقیقی اظہار انہیلدی ریلیشن شپس کا باعث بن رہا ہے۔ مہنگے تحائف اور ایکسپینسو آؤٹنگز پر جانے سے مالی دباؤ اور ان ریئلسٹک ایکسپیکٹیشنز پیدا ہو سکتی ہیں۔ نوجوان سنگلز یا غیر شادی شدہ افراد بھی احساس کمتری کا شکار ہو سکتے ہیں، جو ممکنہ طور پر تنہائی یا خود اعتمادی کی کمی کا شکار بن سکتے ہیں۔ اسلام ہمیں ویلنٹائن جیسے تہوار منانے کی کس حد تک اجازت دیتا ہے، اور کیا پاکستان میں اس کو سیلیبریٹ کرنے کی آزادی ہونی چاہیے؟ پاکستان ایک اسلامی ملک ہے اور یہاں اسلامی اصولوں کی پیروی کرنے والی آبادی کی اکثریت ہے۔ ہمارے اسلامی علماء اور بزرگوں کا کہنا ہے کہ ویلنٹائن ڈے اسلامی تعلیمات سے مطابقت نہیں رکھتا، کیونکہ یہ ایک ایسا مغربی عمل ہے جو اسلامی اقدار کے خلاف ہے۔ مغرب عورتوں کے حقوق اور محبت کے کلچرز کو فروغ دینے کے نام پر ہمارے ملک میں عورتوں کی شرم و حیا کو چھیننے کی سازش کر رہا ہے۔ اسلام ہماری ہر لحاظ سے رہنمائی کرتا ہے، اور انہی اصولوں پر عمل کر کے آپ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ ویلنٹائن ڈے کا اسلام اور مسلمانوں سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ کچھ علماء اور مذہبی اسکالرز ایسے بھی ہیں جو اعتدال پسندی کے موقف کو اپناتے ہیں اور ویلنٹائن ڈے کو مذہبی مسئلے کے بجائے پرسنل چوائس کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ وہ سوسائٹیز میں رواداری اور ہم آہنگی کی اہمیت پر زور دیتے ہیں۔ کیا ان کا یہ نظریہ صحیح ہے؟ اسلام ہمیں فضول قسم کی سرگرمی اور فضول خرچی کرنے سے منع کرتا ہے۔ اسلام میں جنسی بے حیائی کا باعث بننے والی کسی بھی چیز کی حوصلہ شکنی کی جاتی ہے۔ ایک اچھا مسلمان وہ ہے جو خدا اور اس کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حکم کی فرمانبرداری کرتا ہے، اور وہ اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ اس کا ہر عمل خدا اور رسول کی مرضی کے مطابق ہو۔ ایک مسلمان محبت اور پیار کو سیلیبریٹ کرنے کے نام پر کسی بھی قسم کے غیر شرعی طریقے یا تعلق کو قائم نہیں کر سکتا۔ مختصر یہ کہ ویلنٹائن ڈے جیسے تہوار مسلمانوں کے لیے نہیں ہے۔ بہت شکریہ آپ کا ہمارے ساتھ اس پوڈ کاسٹ میں شرکت کرنے کا اور ویلنٹائن ڈے سے ریلیٹڈ امپورٹنٹ انفارمیشن اور اپنے خیالات شیئر کرنے کا۔ ہو سکتا ہے ہماری یہ چھوٹی سی کوشش کسی کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکے۔ آپ کا بھی بہت شکریہ یہاں انوائٹ کرنے کا اور اس ضروری اور اہم ٹاپک پر بات کرنے کا موقع فراہم کرنے کا۔
جی تو ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری اس ڈسکشن سے ضرور کچھ فائدہ حاصل ہوا ہوگا۔ پاکستان کی عوام مغربی کلچر اور اقدار کو اس لیے آسانی سے قبول کرتے ہیں کیونکہ ان کلچرز کو ہماری ثقافت پر معاشی برتری حاصل ہوتی ہے۔ ویلنٹائن ڈے مسلمانوں کے اقدار کے لیے ایک بڑا خطرہ ہے کیونکہ اس عمل کو غیر اخلاقی اور بلو دا بیلٹ سمجھا جاتا ہے۔ بہت سے حکومتی اہلکاروں کی طرف سے بھی پاکستان میں اس دن کی اہمیت کو روکنے اور اس پر پابندی لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ مسلمان بھیڑ کی طرح آنکھیں بند کر کے کسی بھی کلچر کو فالو نہیں کرتے۔ اسلام بھی لوگوں کے درمیان محبت کو فروغ دیتا ہے اور تحائف کا تبادلہ معاشرے میں محبت اور اچھے تعلقات بڑھانے کا بہتر طریقہ بتاتا ہے، اور اسلام نے محبت کا اظہار کرنے کے لیے سال کا صرف ایک دن محدود نہیں رکھا۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ بیکاز یور سپورٹ مینس اے لاٹ ٹو اس۔ اگر آپ کو ہماری یہ کوشش پسند آئی ہے تو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کریں، کامنٹس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔